الحمد لله رب العالمين عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم صل وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. غزوہ بدر ہو چکا ہے اور سرداران قریش بڑے بڑے واصل جہنم ہو چکے ہیں. حطیم میں دو دوست بیٹھے ہوئے ہیں، ایک کا نام عمیر اور ایک کا نام صفوان. عمیر صفوان کو یہ کہتا ہے کہ دل بہت کرتا ہے کہ اپنے بڑوں کا بدلہ لیں، بہرحال مسائل بہت ہیں جن کی بنیاد پر بدلہ نہیں لیا جا سکتا. بھائی آپ کے کیا مسائل ہیں؟ مسائل یہ ہے کہ میرے اوپر قرض بھی ہے اور بچوں کے اخراجات بھی ہیں. تو صفوان نے یہ کہا کہ پریشان ہونے کی بات نہیں، آپ کا قرض بھی میں اپنے ذمہ لیتا ہوں اور آپ کے بچوں کی پرورش اور تربیت کا اور اخراجات کا بھی ذمہ لیتا ہوں. آپ بدلہ لینے کے لیے جا سکتے ہیں تو مدینہ المنورہ میں جا کر بدلہ لے لیں. اب عمیر نے یہ نیت کی اور اسی نیت سے اس نے ایک تلوار لی، تلوار کو زہر سے بھرا اور نیت یہ تھی کہ اکیلا جاؤں گا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جا کے حملہ کر دوں گا. اب وہ جو ہی مدینہ المنورہ میں داخل ہوتا ہے تو عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے ان کو بھانپ لیا اور اپنی فراست سے پکڑ لیا، گردن سے پکڑا. عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی جو فراست اتنی بڑی کہ 17 مقامات پر قرآن عزیز ان کی رائے اور ان کی سوچ کے اوپر اترا. تو بھانپ لیا تھا کہ یہ بندہ صحیح نیت سے نہیں آیا. کس لیے آئے ہو؟ کہنے لگا کہ میں فدیہ لے کر آیا ہوں، قیدی چھڑوانے کے لیے آیا ہوں. کہا نہیں، تیری نیت خراب لگتی ہے. تو اتنے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بلا لیا، بلا کے اپنے سامنے بٹھایا. کیا لینے آئے ہو؟ کہا کہ میں تو فدیہ لے کر آیا ہوں، قیدی چھڑوانے آیا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بھائی دیکھو صفوان اور آپ حطیم میں بیٹھ کے کیا باتیں کر کے آئے ہو اور تلوار میں زہر بھر کے آئے ہو، اور تمہاری نیت یہ ہے، ایسا ہے یا نہیں ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جواب میں وہ کہتا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد انک رسول اللہ. وہیں پر ہی مسلمان ہو جاتا ہے. یقیناً یہی ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے جو ان کا سب سے بڑا سرمایہ تھا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے افعال، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ادائیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ایک پل کو صحابہ کرام نے پڑھا اور اسی کو زندگی کا مقصد بنایا. جب اسی کو زندگی کا مقصد بنایا تو اللہ تبارک و تعالی نے قدموں میں پوری دنیا کو رکھ دیا. اور اصحاب حیات و صحابہ کی تیسری جلد میں جتنی بھی فتوحات تھیں ان کے واقعات لکھے ہوئے. پہلی جلد میں مشکلات کے ہیں اور تضحیات کے ہیں، قربانیوں کے ہیں، مجاہدات کے ہیں. پھر آخری جلد میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فتوحات جو دیں اس پر رویا کرتے تھے، کہیں اللہ پاک نے جو جنت ہمارے ساتھ وعدہ کیا وہ جنت دنیا میں نے تو نہیں دے دی. اور فرمایا کرتے تھے کہ ہم اگر دنیا کی محنت کرتے تو دنیا ہمیں اتنا کبھی بھی نہ ملتی، لیکن دین کی محنت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادات پر اپنا سب کچھ نشاور کر دیا، اس پر اللہ پاک نے دنیا بھی دی اور آخرت بھی دی. ہمارا یہ جو سنت کورس ہے اس کو ایک پہلو سے ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ معمولات یومیہ سے لے کر صبح و شام کے جتنے بھی آداب و سنتیں ہیں ان کو ہم سیکھیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی معاملات زندگی میں آتے ہیں وہ سارے ہی انشاءاللہ العزیز آنا شروع ہو جائیں گے. فضائل کو مد نظر رکھنا چاہیے کہ ایک علم کا باب سیکھنا ہزار نوافل سے زیادہ افضل ہے، جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنتیں ہیں، ایک سنت سیکھ لی ہزار نوافل پڑھنے سے زیادہ، برابر بھی نہیں فرمایا کہ برابر، زیادہ زیادہ جتنا ہے وہ اللہ کے ہاں ہے، پتہ نہیں کتنا ہے. اچھا یہ کیا ہے کہ یہ صرف سیکھنے پر ہے،
عمل کرنے پر کیا ہے؟ یہ صرف سیکھنے پر اتنا ثواب مل گیا، اب یہ ہے کہ عمل کرنے پر کتنا ہے؟ آج گئے گزرے زمانے کی کوئی چیدہ چیدہ سنتیں نہیں ہیں، اللہ معاف فرمائے ہم خود اس میں شامل ہیں، ساری ہی سنتیں جن کا ہمیں صبح و شام کا پتہ ہے، مسجد میں داخل ہونے کی سنتوں کا اگرچہ پتہ ہے لیکن اس کا اہتمام پھر بھی نہیں ہوتا، اب اس زمانے میں ہر سنت پہ عمل کریں گے تو 100 شہیدوں کا ثواب جو ہے وہ ملتا جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے، سنت کو لغوی طور پر طریقہ اور دستور کو کہتے ہیں، اور اصطلاحی طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے افعال کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریرات کو سنت کہتے ہیں۔ یہ انشاءاللہ وہ سامنے آ جائیں گے، اس قسم کی وہ ہماری تربیت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے کہ جو بندہ چاہتا ہے وہ نہیں ہوتا، جو اللہ چاہتے ہیں وہ ہوتا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ ہم یہاں پڑھنے پڑھانے کے لیے، مذاکرہ کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، ہر کورس کے شروع میں تقریباً یعنی ہماری علمی حیثیت تو یہ ہے کہ سمجھانے کے لیے دوسری مثال بھی نہیں ہے، جو کچھ ہوتا ہے وہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہی سعادت دیتے ہیں، بولنے والا ہے تو اللہ کی طرف سے ایک انعام ہے، سننے والا ہے تو اللہ کی طرف سے یہ انعام ہے، اس انعام کی لاج کی اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے۔